جشن ظہور پرنور شہزادہ قاسم بن الحسن، تمام مومنوں کو بہت بہت مبارک ہو۔ السلام علیکم، دل سے دعائیں آپ جہاں رہیں خوش رہیں، سدا مسکراتے رہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل محمود پاکستان انگلیس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم كن وليا قلبي بجد من الرسول صلى الله عليه وسلم، صلواتك عليه وعلى آبائه الطيبين الطاهرين المعصومين في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزاقا وتمتعه فيها طويلا، يا رب محمد وآل محمد، صل على محمد وآل محمد وأجل فرج على محمد، يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه الصلاة والسلام، اكشف كربي وكرب المؤمنين بحق أخيك الحسين عليه الصلاة والسلام، يا أبا الفضل العباس أدركني في سبيل الله، دريا نہیں دیتی کہ سفینے نہیں دیتی، ایک بار نہ کر لیتا ہے حیدر سے عداوت، لعنت پھر اسے چین سے جینے نہیں دیتے۔ تلاوت قرآن پاک واسطے جناب قاری قاسم علی صاحب، بابا کے بلند صلوات پڑھی، جس مہینے آلے اطہار نو کوئی غم نہیں، جو اللہ نے عطا کیتا ہے وہ نام شان رکھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، صدق اللہ العلی العظیم۔ بلند تھا ادھر چمکا ادھر چمکا، ستارہ نور کا دیکھو، ادھر چمکا ادھر چمکا، ستارہ نور کا دیکھو، حسن کے گھر میں اترا ہے یہ پارا نور کا دیکھو۔ حسن کے گھر میں اترا ہے یہ پارا نور کا دیکھو، سبھی کو کہہ رہے ہیں گود میں لے کر حسن و باب، سبھی کو کہہ رہے ہیں گود میں لے کر حسن و باب، خدا کی شان کا مظہر یہ کعبہ نور کا دیکھو، یہ فخر زینب و کلثوم یہ ام فروہ کا ماہ پارا، بہت نازک بہت صابر نظارہ نور کا دیکھو۔ کاش راجے دیا مجھے بلند تر سلوات، اللہ ذکر آل محمد بیان کرنا اس کے جناب راکر رہے ہیں نیزا خنجر نہ تیر والے، نیزا خنجر نہ تیر والے ہیں، ہم تو جناب امیر والے ہیں۔
امیر والے ہیں، جان دے دیں گے علی کے لیے ایسی ماؤں کے شیر والے شوان مہینہ شبان مہینہ شبان
جتنے مومن پیشاور میں شہید ہوئے مالک نے اور زخمی مالک نے سیکھ جا دیا مولا بڑا مزہ آئے گا جو ایسے میں دین ہو جائے بلا شکوک یہ محفل سعید ہو جائے مولا جناب اٹھا کے اچانک تریق آئے آج آپ کے چڑھنے والوں کی عید ہو جائے اس منظر کو جناب علی حدیث نے لکھا میرے کام سے مارا قاسم نے سلام کی کہ یہ کام ہمارا ارمان بیٹوں کا تو آمار کا آ رہا ہے ارمان بیٹوں کا تو آمار کا آ رہا ہے ان بادلوں میں زور ہے خالق ولی کا بڑے سفار کو مارا گینڈے کو دو پارا کیا تلاک کو مارا اللہ بڑے دشمن بے پار کو مارا کس طرح یوں ہوا پار نہ پار کو مارا اب کوئی اس فوج سے نکلے گا کر کے دیکھا ہے پچھل سال کو یوں لڑتے ہوئے لڑکے مہمان بنائے تخیل کے خیال کا سن کا جہاں میں نام ہے بے حد کمال کا سن کا آج شمس و کمر و نجوم کی صورت میں فلک پر بکھرا ہوا سارا نظام کا سن کا میرے مولا حسن ابن حسن حیادا سلطان آ گیا اللهم صل على محمد وآل محمد
تصویر ہے حسن کی او تھا بھگت علی اتواری عید اللہ سے پھر سے میں ملے زہرا سے اتواری عید اللہ
کل پاک شہزادے علی اکبر علیہ السلام دا جشن ہے تے سارے اسے طرح شرکت کریا جے
چاچے مومن کھا چاچا کی امید کرتا ہوں کہ آج کا جشن آپ کو پسند آیا ہوگا. کل پھر ایک نئے جشن میں ملاقات ہوگی کیونکہ یہ شعبان کا مہینہ ہے, خوشیوں کا مہینہ ہے, رحمتوں کا برکتوں کا مہینہ ہے. تو انشاءاللہ پھر آپ سے کل ایک نئے اور اچھے جشن میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.